13 रजब साल 600 ईस्वी एक अजीम औरत जिसका नाम हज़रत फ़ातिमा बिनत असद था खाना काबा के अंदर दाखिल होती हैं। वहाँ वो एक अजीम इंसान को जन्म देती हैं और पैदाइश के बाद रसूल खुदा इस बच्चे को अपनी गोद में लेते हैं और इस बच्चे को नाम देते हैं अली, जिसका मतलब है ऊंची शान वाला। और इसकी पैदाइश की निशानी अल्लाह ताला ने क़यामत तक इंसानों के लिए ज़ाहिर कर दी। अगर आज भी खाना काबा के रुकन यमानी वाली साइड पर देखा जाए तो वहाँ एक दरार बनी हुई है जो कि हज़रत अली की शान की गवाही देती है। इसके बाद हज़रत अली कायनात के अजीम इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में परवरिश पाते हैं और हज़रत अली को घुट्टी के तौर पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान चूसने को मिलती है। हज़रत अली को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और अतात और मदद के लिए उतारा गया। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई तब हज़रत अली की उम्र तकरीबन 10 साल थी और वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उनकी नबूवत और सच्चा होने की गवाही देते हैं और प्यारे नबी का साथ देने का वादा करते हैं और फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लेते हैं। इसके बाद हज़रत खदीजा, हज़रत अली और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले इस अजीम मिशन को आगे बढ़ाते हैं। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का को इस्लाम की दावत दी तब इन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया और वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त खिलाफ हो गए। हज़रत अली को ये सब अच्छा नहीं लगा तो वो अहले मक्का के सामने जाकर खड़े हो गए। उनकी कम उम्री और कमज़ोर जिस्म को देखकर अहले कुफार हज़रत अली को कहने लगे कि तुम हमारा क्या बिगाड़ लोगे। ये सब अल्लाह ताला को अच्छा नहीं लगा। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत अली को इतनी ताकत अता की कि हज़रत अली ने अकेले ही कुफार के बड़े बड़े ताकतवर जंगजुओं को मिट्टी में मिला दिया। अब कुफार के बड़े बड़े जंगजू और पहलवान हज़रत अली के नाम से कांपने लगे। यही बहादुरी है कि हज़रत अली को शेर खुदा का लक़ब मिला। इसके बाद चाहे जंग बदर हो या जंग खंदक, हिजरत की रात हो या उहद का मैदान, हज़रत अली ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भरपूर साथ दिया। हज़रत अली ने अपनी सारी ज़िंदगी जवानी और ताकत और हिम्मत इस्लाम के नाम कर दी और इस्लाम की भरपूर मदद की। हज़रत अली ने सारी ज़िंदगी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कदम पर साथ दिया और हर मुश्किल घड़ी में वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ खड़े रहे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। अली का गोश्त मेरा गोश्त। जिसने अली को तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी। मैं और अली एक ही नूर से पैदा किए गए हैं। अली मेरे लिए वैसे ही है जैसे मैं अल्लाह ताला के लिए हूँ। अली की मेरे साथ वही निस्बत है जो मूसा की हारून के साथ है। जिसका मैं मौला उसका अली मौला। मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। अली हक के साथ है और अली हक के साथ ही है। अली मेरा भाई और मेरा जानशीन है और तुम में से सबसे बेहतर है और मेरे बाद अली तुम सबको सीधा रास्ता दिखाएगा। अली से सिर्फ मोमिन ही मोहब्बत करेगा और सिर्फ मुनाफिक ही बुग़्ज़ रखेगा। अली को मुसलमानों के लिए एक आजमाइश बनाकर भेजा गया और इस पर इल्लामा इकबाल का एक मशहूर शेर भी है कि खिलाफत की उसको क्या ज़रूरत, खुदा बनने से जो इनकार करे। एक बार हज़रत अली मस्जिद कूफा में मौजूद थे कि एक शख्स दाखिल होता है और हज़रत अली को मुखातिब करके कहने लगता है कि ए अली बताएं कि सूरज और ज़मीन के दरमियान कितना फासला है। हज़रत अली ने जवाब दिया कि अगर एक अरबी घोड़ा 500 साल तक लगातार दौड़ता रहे तो वो सूरज के करीब जा पहुँचेगा। इसके बाद वो शख्स चला गया। अब आएँ हम इस गुत्थी को सुलझाने की थोड़ी कोशिश करते हैं। अगर एक सेहतमंद अरबी घोड़ा अपनी फुल स्पीड से दौड़ता है तो वो तकरीबन 1 घंटे में 22 माइल्स का सफ़र तय करता है। अगर ये घोड़ा 24 घंटे लगातार दौड़ता रहे तो 22 को हम 24 से ज़रब दें तो 520 माइल बनता है, यानी ये 24 घंटे में तकरीबन 520 माइल का सफ़र तय करेगा। अगर इस्लामी महीने का हिसाब लगाया जाए तो ये घोड़ा तकरीबन 15,500 माइल्स का सफ़र तय करेगा। अगर साल का हिसाब लगाया जाए तो ये घोड़ा तकरीबन 1,86,000 सफ़र तय करेगा। अगर 500 साल का हिसाब लगाया जाए तो ये घोड़ा तकरीबन 9,34,00,000 माइल्स का सफ़र तय करेगा। अब अगर साइंस के हिसाब से देखा जाए तो ज़मीन सूरज के करीब या नज़दीक होती रहती है, वो अपना रास्ता तब्दील करती रहती है। जब ज़मीन सूरज के करीब तरीन होती है तो ये फासला तकरीबन 9,10,00,000 माइल्स का होता है और जब वो सबसे दूर होती है तो तकरीबन 9,48,00,000 माइल्स का फासला बनता है। अगर हम एवरेज फासले का हिसाब लगाएं तो ये तकरीबन वही फासला बनता है जो आज से 1400 साल पहले हज़रत अली
نے بتایا تھا۔ حضرت علی کا ایک کارنامہ بہت ہی مشہور اور حیران کن ہے۔ ایک بار ایک بحث ہو رہی تھی جس میں لوگ بول رہے تھے کہ عربی زبان میں سب سے زیادہ جو حرف استعمال ہوتا ہے وہ الف ہے۔ تب وہ ساری باتیں شیر خدا حضرت علی سن رہے تھے۔ یہ سب سننے کے بعد وہ کھڑے ہوتے ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں خطبہ بیان کرتے ہیں۔ اس خطبے میں سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ اس اتنے بڑے خطبے میں کہیں پر بھی الف کا استعمال نہیں ہوتا۔ یہ رہا وہ بڑا خطبہ، اس میں کہیں پر بھی الف کا استعمال نہیں ہوا۔ حضرت علی کی شان اور علم سے صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی بہت متاثر ہوئے، اور وہ حضرت علی کی شان میں کئی کتابیں لکھ چکے ہیں۔ جارج جورڈیک ایک عیسائی شاعر، تھامس کرلائے ایک برطانوی فلاسفر، اس کے علاوہ واشنگٹن ارون اور بہت سے کافروں نے حضرت علی کی شان میں کئی کتابیں لکھی۔ مائکرو آرگنزمز جن کو 17ویں صدی میں دریافت کیا گیا، مگر حضرت علی نے ان کے بارے میں لوگوں کو 1400 سال پہلے آگاہ کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایسے جانداروں سے گھرے ہوئے ہیں جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے۔ دراصل وہ مائکرو آرگنزمز کی بات کر رہے تھے۔ یہ سب تو کچھ بھی نہیں، حضرت علی علم کی ایک کائنات تھے۔ ان کے پاس اس کائنات کا سارا علم موجود تھا۔ اگر کسی شخص کو بھی کوئی مسئلہ ہوتا تو وہ فوراً حضرت علی کے پاس آتے اور حضرت علی ان کا مسئلہ فوراً حل کر دیتے۔ کئی بار کفار کی جانب سے حضرت علی کے علم کو چیلنج کیا گیا، مگر جس نے بھی یہ کام کیا وہ بری طرح ناکام ہوا۔ حضرت علی نے ایک بار فرمایا، میرے سینے میں بے شمار علم موجود ہے، کاش اس کو کوئی پانے والا مل جائے۔ اور ایک بار حضرت علی نے فرمایا، میں زمین سے زیادہ آسمانوں کے راستے جانتا ہوں، مجھ سے علم حاصل کرو۔ مگر افسوس کہ حضرت علی کو اس امت نے صرف جنگوں میں ہی مصروف رکھا۔ ان سے فیض یا پھر ان سے کچھ حاصل کرنے کی کوشش کبھی کسی مسلمان نے نہیں کی۔ اس کے علاوہ حضرت علی نے ہر قدم پر، ہر موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا۔ وہ بدر کا میدان تھا، پیش کر دی۔ حضرت علی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا۔ خندق کا میدان تھا، جب جنگ کافی مشکل ہو چکی تھی، تب ایک کافر پہلوان اور مشہور جنگجو جس کا نام عمرو بن عبدود العامری تھا، وہ خندق کو پھلانگ کر مسلمانوں کی طرف آ گیا اور مسلمانوں کو گالم گلوچ کرنے لگا۔ وہ مسلمانوں کو للکارنے لگا، مگر کسی کی بھی اس کے سامنے جانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ تب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں سے فرماتے ہیں کہ کیا کوئی ہے جو اس کا منہ بند کرے، کوئی ہے جو اس کو جواب دے سکے؟ تب کسی نے بھی ہاتھ اٹھانے کی ہمت نہیں کی، اور صرف حضرت علی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس آواز پر لبیک کیا۔ حضرت علی کو اس سے جنگ کرنے کی اجازت مل گئی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے علی کو تیار کیا اور میدان کی طرف روانہ کیا۔ حضرت علی نے سب سے پہلے اس کافر کو دعوت اسلام دی تاکہ وہ اسلام قبول کر لے، لیکن اس نے حضرت علی کی اس آفر کو ٹھکرایا اور حضرت علی کو جنگ کرنے کے لیے آمادہ کیا۔ حضرت علی نے بہت اچھی جنگ کی اور اس کافر کو ایک ہی ضرب سے واصل جہنم کر دیا۔ اس موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی کی ایک ضرب قیامت تک کی عبادت سے افضل ہے۔ اس کے علاوہ خیبر کا میدان، جس میں حضرت علی نے خیبر کا دروازہ اکھاڑا اور مسلمانوں کو فتح نصیب کی۔ داستانیں حضرت علی کی ایسے قصوں سے بھری ہوئی ہیں جہاں انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا۔ حضرت علی نے اپنی جان کو آگے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان کو محفوظ کیا۔ 661 عیسوی حضرت علی نے خطبے دینے شروع کیے۔ وہ لوگوں کو خطبے دیتے اور ان کو آنے والے حالات کے بارے میں آگاہ کرتے۔ ان کو کہتے کہ مجھ سے پوچھو جو تم پوچھ سکتے ہو، اس سے پہلے کہ میں تم سب میں نہ رہوں۔ اللہ کی قسم میں ماضی اور مستقبل کا علم رکھتا ہوں۔ میں زمین سے زیادہ آسمانوں کے راستے جانتا ہوں۔ لوگوں نے میری قدر نہیں کی۔ پاس وہ علم ہے جو میں تم پر ظاہر کر دوں تو تم میں سے کوئی برداشت نہ کر سکے۔ اور آخرکار 19 رمضان المبارک حضرت علی فجر کی نماز کے لیے گھر سے نکلے اور فرمانے لگے کہ یہی وہ رات ہے جس کے بارے میں مجھ سے وعدہ کیا گیا۔ علی جیسے ہی دروازے سے مسجد کی طرف نکلے، کائنات کے سبھی جاندار حیوان اور پرندے رونے لگے، جنات رونے لگے اور آسمان سرخ ہو گیا۔ مسجد میں داخل ہوتے ہی حضرت علی نے فرمایا کہ میں اپنے قاتل کو دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد حضرت علی نے نماز پڑھانا شروع کی۔ جیسے ہی وہ سجدے میں گئے، ایک مردود
حضرت علی علیہ السلام کے سر پر وار کرتا ہے اور ان کو زخمی کر دیتا ہے۔ اس مردود کا نام تھا عبد الرحمن بن ملجم۔ اس ضرب لگنے کے بعد حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا، وہ تلوار زہر آلود تھی۔ اس ضرب کے بعد حضرت علی کو بچانے کی کافی کوشش کی گئی، لیکن 21 رمضان المبارک علی ہم سے دور ہو گئے اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اس کے بعد عبد الرحمن بن ملجم کو پکڑ لے گیا، لیکن حضرت علی نے حضرت حسن علیہ السلام سے فرمایا کہ میرے بعد میرے قاتل پر ظلم نہ کرنا، اس کو صرف ایک ہی وار لگانا، اگر وہ بچ جائے تو اسے چھوڑ دینا۔ اس کے بعد حضرت علی کا جنازہ رات کے وقت پڑھایا گیا۔ ان کی ہدایت کے مطابق ان کی قبر کے نشان بھی چھپا دیے گئے۔ غزوہ خندق کے موقع پر ایک صحابی شہید ہوئے جن کا نام تھا حضرت سعد بن معاذ۔ ان کی شہادت پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی شہادت پر آسمان لرز رہا ہے۔ اب ذرا سوچئے، جب ان صحابی کی شہادت پر آسمان لرز رہا تھا تو حضرت علی کی شہادت کے دن کیا ہوا ہوگا؟ اس دن کائنات ہل گئی، یہاں تک کہ زمین بھی کانپنے لگی، ساری مخلوقات رونے لگی، جنات، انسان، حیوان، پرندے، سب حضرت علی کے غم میں مبتلا تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار فرمایا کہ اے علی، تیری مثال میری امت میں حضرت صالح کی اونٹنی کی طرح ہے۔ جس طرح وہ اس اونٹنی کو مارنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہوئے، اس طرح حضرت علی کو مارنے کے بعد بھی مسلمان اللہ کے عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح حضرت علی کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر عذاب نازل کیا، ان پر ایسے حکمران نازل کیے جنہوں نے ان پر دن رات ظلم کیے۔ معاویہ اور یزید جیسے حکمران اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر مسلط کیے، جنہوں نے مسلمانوں پر بے پناہ ظلم کیا۔ انہوں نے اسلام کو نیست و نابود کرنے کی پوری کوشش کی۔ انہوں نے اسلامی روایات اور اسلامی طریقوں کو پوری طرح بدل کر رکھ دیا، اور اسلام کو اور مسلمانوں کی زندگیوں کو تباہ کر دیا۔ اور یہی حال آج بھی ہے۔